اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے دوستوں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست کہہ رہے ہوں گے. دوستوں میں آپ کا بھائی شوکت چاہتا, تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم. دوستوں آج ایک اپنے کو پارٹی آئی ہے گجرہ والے شہر تو, یہاں تو تھوڑا جا میسج تمہیں لے کے دینا کہ سارے پیار محبت اخلاق کیسا لگا ہے. سارے کو دوست آئے ہیں تو کنے بکرے انہوں نے لائے نے, ویڈیو ذرا تھوڑا جا اینڈ تک ویکھے. تو اس تو پہلے چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جنہیں دوست آج تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سارے چینل سبسکرائب کریں, نال گھنٹے کے نشان دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی ویڈیو تر تک بآسانی پہنچ رہے. تو دوستوں تمہیں انہوں نے بھائی کا انٹرویو لے کے دینا ہے, سارے اخلاق کیسا لگا؟ السلام علیکم بلال بھائی. وعلیکم السلام بکل بھائی, کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. اچھا بھائی بلال ہے تھوڑا؟ بلال بھائی. آپ کا نام؟ صابر بھائی. تسی؟ یشان بھائی. یہ تین بھائی نے آئے نے سارے کو گجرا والے شہر تو. اچھا کن بکرے لائے نے؟ 16 بکرے. تو کھسی لائے نے دھندے؟ اچھا یعنی کہ اس سال واسطے انہیں دوستوں بکرے لائے نے. تو ساڑھا 52 سال جی, کیسا لگا؟ کوئی میسج عوام نو دینا چاہو تا, کوئی سانو میسج دیو. مزید کوئی بھی پریشانی تو بغیر انہوں نے سانو بڑا اچھا تعاون کیتا ہے, مہمان نوازی خوب کیتی ہے. شکریہ. ٹھیک ہے. تو جدوں بھی تمہیں ضرورت ہوئے بھاویں آن لائن بھاویں کارگو کے ذریعے جنج بھی تمہیں اویلیبل نے بچے بڑے ٹھیک ہو گیا سر. تمہوں ہوں بھائی بلال کا انٹرویو لے کے دیتا ہے, یشان بھائی بھی سامنے کھڑے نے. انٹرویو تو ایک دم آنا ہے. انہوں نے 16 بکرے لے کے دیتے ہیں, ایک گڈی نمبر بھی نال ہی لے دے, یہ گڈی نمبر آ گیا. تو یہ بکرے دوست تمہیں چیک کرا دے بھی, یہ بکرے انہوں نے لے دیتے ہیں 2021 کی قربانی تے دون دے تے ٹوٹل کھسی نے. یعنی کہ یہ بکروں کی لاڈ کس طرح لے دیتی ہے یہ بھی بھائی تو پوچھنے ہیں. تو یہ بکرے تھی چیک کرو ماشاء اللہ, موٹے تو تازے بکرے لا کے دیتے ہیں, جس طرح بھائی نے آکے اس طرح ہی خرید دیتے ہیں. اچھا اتو آئے نا یشان بھائی, تھی اگو آؤ. اچھا تھی اپنی مرضی کیتے یا میری مرضی نال جانور لائے نا؟ تھی اپنی مرضی نال لائے نا, اسی تو کوئی یعنی تکلیف تکلیف نہیں. باہر بنیا تو سودا تمہیں لا کے دیتا ہے, راضی نے یعنی کہ خوش نے. اچھا تو میسج بھائی نے دے دیتا ہے کہ بہت اچھے آدمی نے شوکت بھائی اگر آن لائن خریدا تھا گجرا والے شاید ان شاء اللہ یہ ساری ضمانت دے سین. ایک بھائی نے بچا میرا نام نے پوچھا تو گجرا والے شہر میرے کو بکری لئی ہے, انہوں نے میرے کو بکری نہیں منگوائی. وہ آخر کہ گجرا والے شہر کا کوئی واقف کار بھی دیتے ہیں, لیکن بھائی اس کا فیک نمبر ہے. لیکن تیرا نمبر لازمی میں اس بھائی نے دے گا, تو تھی اس بھائی نے سمجھانا کہ بندے اچھے نے. یہ دوستوں ہوں تو یشان بھائی, یشان بھائی اپنا رابطہ نمبر دے دو. یشان بھائی تھوڑا جا ادھر غور کر لو, آپ اپنا رابطہ نمبر ہی سن دے دو, عوام نو رابطہ نمبر دیو. 0341 87575 5505. یشان بھائی کا رابطہ نمبر, بلال بھائی تھی بول دو. 0345 0345 7233 867 7233 867. اچھا مین اپنی جگہ دسو کی ہڑی جائے گا تو آئے نا؟ سیالکوٹ روڈ اروپ پنڈ دے وچ دوست آئے نے. تے گجرا والے شہر ہے؟ گجرا والے شہر چ. اچھا سیالکوٹ بائی پاس دے کول. ٹھیک ہو گیا سر جی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل سبسکرائب کرنا, کمنٹ کر کے دسنا کہ اج دی ویڈیو کیسی لگی ہے تے اج دے جانور بھائیوں کیسے لے کے دیتے ہیں. اللہ